बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सबको ईद की खुशियाँ एक मरतबा फिर मुबारक। कैपिटल टीवी की खुसूसी ट्रांसमिशन प्रोग्राम्स का सिलसिला जारी है। आप के सामने रंगारंग प्रोग्राम है जो मुख्तलिफ एंकर्स हमारे जितने भी चैनल्स के हैं, रिपोर्टर्स हैं, वो लेके आ रहे हैं और उन तमाम पहलुओं को आपके सामने रख रहे हैं। उन शख्सियात के जो आप वैसे तो उनको टीवी पे अक्सर देखते हैं, लेकिन उनकी शख्सियात के ऐसे पहलू हैं जो कम व बेशी इन वो किस तरह अपनी सेलिब्रेशंस करते हैं। आज के इस प्रोग्राम में हम आपकी ऐसी एक शख्सियत से मुलाकात कराएंगे, बल्कि उनकी फ़ैमिली से मुलाकात कराएंगे और आपको बताएंगे, दिखाएंगे कि कौन उनकी फ़ैमिली में क्या करते हैं और वो अपने काम के अलावा और कौन कौन से काम हैं जो करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं नन अदर दैन लतीफ़ खोसा साहब। सर, वेलकम टू द शो। बहुत शुक्रिया, किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है। मैं ये सोच रहा था कि अगर मैं इनके इंट्रोडक्शन कराने बैठ जाऊँगा तो इनके इंट्रोडक्शन में हमारा बहुत सारा टाइम जो है वो कंज्यूम हो जाएगा। तो यू ऑल नो हु ही इज़ फ्राम बीइंग गवर्नरशिप एंड स्टार्टिंग फ्राम एज अ लॉयर। एक लंबी फहरिस्त है इनके तमाम तर कामों की, कारनामों की। उस हवाले से बातचीत करेंगे। साथ इनके बैठे हैं अहमद अयान खोसा साहब, और ये छोटे खोसा साहब हैं और ये पढ़ते हैं। मैंने इनसे थोड़ी सी गपशप लगाई थी बिफोर वी स्टार्टेड ऑफ दिस प्रोग्राम। आपको इनके हवाले से कुछ चीज़ें हैं उन्हीं की ज़ुबानी सुनाऊंगा। और साथ इनके फादर बैठे हैं, यानी लतीफ़ खोसा साहब के साहबजादे बैठे हैं, बलख शेर खोसा साहब। खोसा साहब, ऑल खोसास, वेलकम टू द शो सर। आपसे सर स्टार्टिंग ऑफ द कॉन्वर्सेशन एक बड़ा टिपिकल सा सवाल है और लोग जानना चाहते हैं कि जी हाउ डू यू सेलिब्रेट योर ईद, क्या करते हैं? आज बड़ा फेस्टिविटी का दिन है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अपनी जानिब से, अपने ख़ानदान की जानिब से, घर वालों की जानिब से और अपनी पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से तमाम अहले वतन को मैं इस दुआ के साथ आपको खुशामदीद कहता हूँ। आप तशरीफ़ लाए। ईद असल में बुनियादी तौर पर तो बचपन में हुआ करती थी जब आप ईदी मानते थे। अब जब आप ईदी देने के पोजीशन में आते हो तो फिर तो आपकी सोच है कि हम जब हाई कोर्ट्स में आते हैं तो सारा का सारा जो है वो हमला इकट्ठा हो जाता है। बिल्कुल ठीक है, उनके साथ भी हमारा एक प्यार मोहब्बत का रिश्ता होता है, वो भी खिदमत करते हैं और फिर वो जो है तवक्को भी रखते हैं। ये छोटी छोटी खुशियाँ हैं उसमें वो शामिल होते हैं, हमें भी खुशी तस्कीन होती है। और इस महंगाई के दौर में अगर किसी को कोई अपने बच्चों को कुछ तोहफे जाके देता है तो उसमें आपकी एक थोड़ी सी शराकत हो जाती है और एक दिल को तस्कीन होती है। इसी तरह आपका जो स्टाफ होता है, इसी तरह आपके जो दोस्त अहबाब होते हैं उनकी जानिब से भी वो, और ये आपको बहुत ज़्यादा मतलब है होता है। सो ईद के ऊपर तो ये है, ये खुशियों का, ये सेवैयाँ की ईद कहते हैं। पहले पहले तो सेवैयों से आप शुरुआत होते हैं, नमाज में पढ़ते हो, उसके बाद जो है फिर घर वालों से दोस्त अहबाब आते हैं, उनसे मुलाकातें होती हैं। और इसी तरह बच्चों को तो ये तो ईदी मांगते हैं, ये तो कहते हैं ईदी पहले दो तो फिर बात होगी। तो इसी तरह से सारा दिन गुजर जाता है मिलने जुलने में। असल चीज़ तो ये है कि ईद भी, ये ईद सेवैयाँ हो या ईद कुर्बा हो, बुनियादी तौर पर अल्लाह ताला आपको ख़ुसूसन रमज़ान के बाद जब आप एक उस भूख और प्यास से गुजरते हो जो अल्लाह को ज़रूरत नहीं है। मकसद ये है, एक तो आपका अपना जो है जिस्मानी और रूहानी आपकी जो है एक वो होती है, पाकीज़गी आती है आपके अपने अंदर। दूसरा आपको एहसास होता है कि गरीब आदमी जिस नादार है, जिसके घर में जो है वो इस अहल नहीं है, उसकी भी आपको तकलीफ़ और दुख का एहसास होता है। तो मकसद ये है कि आप लोगों में वो खुशियाँ बांटो और उनका दुख दर्द में शरीक हो, और इसी तरह अहले वतन और इंसानियत के लिए हो। तो मैं समझता हूँ इसमें अगर इस्लाह का पहलू देखकर अगर उस पर किया जाए बजाय इसके कि आप उसको और ये ऐसा मौका है जहाँ खर्च करने में अल्लाह इसमें आपको फरामानी देता है। और अच्छा सर, एक चीज़ वो ये है कि आप माशाल्लाह बहुत सारे मनसब हैं जो निभा चुके हैं और अब भी बहुत सारे मनसब पर आप किसी न किसी तरह जो है वो प्राइवेटली प्रोफेशनली जो है बहुत सारी चीज़ों में इंडल्ज होंगे। अब ईद एक ऐसा त्यौहार है कि फैमिली को उसका टाइम चाहिए, वो एनी प्रोफेशनल हो उसकी फैमिली उसका वक्त मांगती है। आप मैनेज कैसे करते हैं, पहले तो ये बताएं। देखिए, ईद ही नहीं मैं समझता हूँ, ये हमारा थोड़ा सा सोसाइटी में ये बिल्कुल आया है कि आजकल जो है वालिदैन और बड़े अपने बच्चों को टाइम वक्त नहीं देते हैं। माँ अपनी जगह पे मसरूफियत का
اس کی ایک ہوتا ہے باپ کا اپنا ایک جو ہے اس کا ہوتا ہے, بچے گلوڈ ہیں وہ اس کے ساتھ ٹی وی کے ساتھ, ان کے ساتھ جو وہ صحبت چاہتے ہیں ماں باپ کی, قربت چاہتے ہیں بزرگوں کی, ان سے وہ استفادہ چاہتے ہیں, نصیحت چاہتے ہیں, ان کو ایک سمبولکلی دیکھنا چاہتے ہیں, اور وہ اس کا فقدان بہت زیادہ ہو گیا ہے. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ راہ ربی بھی ہو رہی ہے سوسائٹی میں. ہمارے بچوں کی جو آپ دیکھتے ہیں یونیورسٹی یا اسکولوں میں جاتے ہیں, ان کے بارے میں بھی بہت ساری آپ کے سوشل میڈیا جو ہے بتاتا ہے کہ کون سی قباحتیں آ جاتی ہیں. اسی طرح ٹی وی پر یا اس پہ نیٹ پہ آپ چپکے رہنا, اس کی بھی آپ کی جو ہے آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز کو بہت زیادہ جو ہے وہ ہو گیا. اب پیرنٹس جو ہیں ان کو پکنک پہ باہر نہیں لے کے جاتے ہیں, ان کو آؤٹنگ کے لیے نہیں جاتے ہیں, ان کی وہ نشو و نما, وہ گروتھ, وہ ان کو جو ایکسپوجر اس سے ہوتا ہے. سوشل گیٹ ٹوگیدر میں بھی ہماری کمی آ گئی ہے ساری اس چیز کی. جہاں فائدے آئے ہیں وہاں یقینی بات ہے, تو میں سمجھتا ہوں اس میں توازن ہونا چاہیے. آپ نے مجھ سے پوچھا ہے تو ظاہر ہے دیکھیں اگر انسان چاہے تو ہر چیز کو اپنا وقت دے سکتا ہے, لیکن میں بالکل یہ کوئی ریزرویشن نہیں سمجھتا کہ میرا چونکہ آپریشنل ایریا بہت وسیع ہو گیا ہے, یہاں سے لاہور, کبھی اسلام آباد, کبھی کراچی, کبھی ملتان, اور پھر اپنا جو ہے پیشے کے علاوہ وکلاء کے ساتھ, دوستوں کے ساتھ, پھر پارٹی کے معاملات جو ہے ان کے ساتھ میٹنگز میں اور دوسرے تیسرے مشاورت میں مقدمات. مینیج کیسے کرتے ہیں لوگ؟ تو یہ جاننا چاہتے ہیں کہ جی آپ مینیج کیسے کرتے ہیں؟ There is a will, there is a way. اگر آپ کی نیت اور ارادہ مصمم ہے تو آپ ہر چیز کر سکتے ہو. میں نہیں سمجھتا کوئی ایسی فقدان ہے, اور اللہ تعالیٰ نے تو ویسے ہی کہا ہے کہ میں نے تمہارے لیے زمین کی تہوں میں اور آسمان کی فضاؤں میں اتنی طاقت اور وسعت دی ہے, تم تجسس کرو, میں تمہارے لیے میں تمہارے لیے وہ کروں گا, اس کو تسخر کروں گا. تو اگر آپ ریسرچ اور تھنکنگ کرتے ہو اور ایک آپ اس کے اندر ڈوب جاتے ہو تو اس میں آپ کی راہیں کھلتی چلی جاتی ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرتا ہے اور اسی میں ترقیاں ہوتی ہیں. آپ دیکھیں جنہوں نے تجسس کیا ہے, یعنی تحقیق کی ہے, جنہوں نے محنت کی ہے, زمین کی تہوں سے کون کون سی چیزیں نہیں نکلی ہیں. آپ یورینیم سے لے کے تیل سے لے کے گیس سے لے کے ہر چیز جو ہے آپ دیکھیں. اسی طرح آسمان کی فضاؤں میں آپ دیکھیں, نہ صرف آپ نے جیٹ چلا دیے, جہازیں چلا, آپ نے تسخر کر, اللہ نے آپ کے لیے تسخر کر دیا, فاصلے سمیٹ دیے, انٹرنیٹ نے گلوبلائز کر دیا. آپ یہاں بیٹھ کے دنیا ساری میں کانفرنس کر سکتے ہو اور کر رہے ہو رہا ہے. اور اسی لیے میں سمجھتا ہوں آج یہ جو بچے ہیں یہ ہم سے زیادہ ایڈوانسڈ ہے. یقین کیجیے کہ ایک دم یہ نیٹ لیں گے اور اس پر جو ہے آپ کو ہر چیز کی ریسرچ کر کے کھول کے رکھ دیں گے. ٹھیک. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں جہاں آپ کی ول ہے وہاں آپ ہر کام کر سکتے ہیں. اس جنریشن اور اس جنریشن ہمارے سامنے آج 3 جنریشنز ہیں. ان تینوں جنریشنز میں اب ہم اس جنریشن پہ چلتے ہیں. آپ سے پوچھتے ہیں بلخشیر صاحب, یہ بتائیے سب سے پہلے تو بتائیے, بینگ اے سن, ظاہر ہر شخص کو اپنا باپ بڑا عزیز ہوتا ہے. آپ ان کو ایز فادر اینڈ ایز پروفیشنل, ہاؤ ڈو یو سی ہم؟ ڈیفینیٹلی ایک باپ اور بیٹے کا ایسا رشتہ ہوتا ہے جس میں محبت کے علاوہ کوئی دوسرا سوچ ہو نہیں سکتی. سو آئی فاؤنڈ ہم از اے ونڈرفل فادر اینڈ ان ایڈیشن ٹو دیٹ ہی از اے ونڈرفل فرینڈ. اچھا. باپ جب دوست ہو جائے تو میرا خیال ہے وہ آپ کو باہر زیادہ دوستیوں کی ضرورت نہیں پڑتی. یو کین ڈسکس اینی تھنگ ود ہم, یور پرسنل لائف, یور فیملی لائف. ڈیفینیٹلی دا ہیڈ آف دا فیملی. Not everything. Well, a few things. Well, a few things. Can be discussed with a father. So اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ as being a father or professionally تو definitely not as being a, now I'll talk as a junior lawyer. So when I like hear from different people and from the judiciary as well to my associates, my juniors کے وہ کہتے ہیں کہ آپ کھوسا صاحب کے چیمبر میں ہیں تو لطیف کھوسا صاحب سے جتنا سیکھ سکتے ہیں وہ سیکھیں, بیکاز یہ پروفیشن کی اس معراج پہ ہیں جہاں پر ہم بھی نہیں ہیں. سو میننگ دیر بعد جب جوڈیشری اپنے منہ سے یہ الفاظ بولے تو آئی تھنک سو بینگ اے son and being an associate, being a junior, we feel privileged and lucky enough to have learning from a person who lives in us, who lives in our blood and we live in his blood. So that's what I can comment about. یہ بتائیے کہ آپ اس کے علاوہ بھی بہت
جو ذمہ داریاں نبھا چکے پاکستان سے باہر. پروگرام سے پہلے آپ سے کچھ بات چیت ہو رہی تھی. میں چاہتا ہوں ہمارے ویورز کو تھوڑا سا بتائیے کہ کھوسا صاحب کے صاحبزادے جو ہے وہ کون کون سی ذمہ داریاں نبھا چکے ہیں, اور کچھ ریلیجس بھی اچیومنٹس ہیں جو آپ نے حاصل کیے ہیں ان آسٹریلیا, اس کے حوالے سے بھی لوگوں کو تھوڑا سا بتائیے گا. اور ابھی آپ کی موجودہ جو ہے ہاؤ یو آر گیٹنگ along with things. دیکھیں آئی گریجویٹڈ ان 99 میں وکالت شروع کی, اور لکیلی آئی ہیڈ دا آنر ٹو بی دا ینگسٹ جنرل سیکرٹری ہائی کورٹ ملتان. اچھا, یہ 2004-05 جب میں بنا تو پھر ہم نے جو میرے والد نے آئین بنایا تھا اس کو میں نے ریسکیجول کر کے دوبارہ اس کو میں نے بنایا, بیکاز جب تعداد بڑھ جاتی ہے کمیونٹی کی لائرس کی, سو یو نیڈ ٹو میک امینڈمنٹس ان دا کانسٹیٹیوشن. سو دیٹ واٹ آئی had the honor to amend it and change it and being the signatory of that. زبردست. پھر اللہ پاک نے 7-8 سال فیڈرل کاؤنسل گورنمنٹ آف پاکستان کا, پھر 2 ملکوں میں ود دا اسٹیٹس آف امبیسڈر آف دا کمیونٹی ویلفیئر ونگ, پہلے لنڈن میں تھا پھر آسٹریلیا میں تھا. لنڈن میں میں نے بہت زیادہ اوورسیز پاکستانی جو جیلوں میں تھے ان کو ریپیٹریٹ کروایا. 560 تھے جب میں گیا, and I was transferred to Australia, تو وہ 210 رہ گئے تھے. اچھا. پھر آسٹریلیا میں گیا. آئی واز ریلکٹنٹ ٹو گو ٹو آسٹریلیا. میں نے اپنے سیکرٹری صاحب سے بات کی, میں نے کہا جی مجھے آپ نے ٹرانسفر کر دیا بغیر میرے پوچھے. لیکن آپ کو جا کے ریلائز ہوا ہوگا کہ نہیں ٹھیک ہوا گیا. ایبسلیوٹلی. جب میں ادھر گیا تو پھر کمیونٹی نے کہا کہ وی وانٹ کہ قرآن پاک کو پارلیمنٹ کا حصہ بنایا جائے. میں نے کہا وائی ناٹ. سو آئی موو دیٹ موشن ان ٹو دا پارلیمنٹ. ڈان ہارون تھے پریزیڈنٹ آسٹریلین. اچھا. سو انہوں نے پھر اس کو یونانیمسلی پارلیمنٹ سے اپروو کروایا, اور پھر سیریمنی کی جس میں انہوں نے کہا گورنمنٹ آف پاکستان کے حوالے سے میں نے ریپرزینٹ کیا, جس میں انہوں نے کہا کہ اٹس ناٹ این آنر فار دا مسلم کمیونٹی, رادر این آنر فار دا مسلم امہ, دیٹ آؤٹ آف 106 نان مسلم کنٹریز قرآن از ناؤ گوئنگ ٹو بی دا پارٹ آف دا آسٹریلین پارلیمنٹ. سو اللہ پاک نے شاید کام لینا تھا, تو یو نیور نو اللہ نے کیا کام لینا ہو آپ سے. آئی نیور تھاٹ آف اٹ. اچھا یہ بتائیے گا کہ اب آپ ماشاء اللہ وکالت کے پیشے سے منسلک ہیں اور ایک بڑے لمبے عرصے سے ہیں. دس واز بائی چوائس اور بائی فورس؟ ناٹ ایٹ آل, اٹ واز بائی چوائس. وائی؟ میں دیکھیں فادر کو دیکھ کے یا کزنس فیملی سارے دیکھیں I mean, why not politics? Why not bureaucracy? And why not now? دیکھیں آپ کی جو سب سے پہلے خاموش طبیعت میں جو ہر گھر میں بچہ ہمیشہ خاموش طبیعت ہوتا ہے, اینڈ ہی از آن دا واچنگ بریف. ماں کو دیکھ رہا ہوتا ہے, باپ کو دیکھ رہا ہوتا ہے, وہ اپنے فیملی انوائرمنٹ کو دیکھ رہا ہوتا ہے. آئی تھنک سو یہ بچے کے اندر ایک چیز ایبزارب ہو جاتی ہے کہ میں نے کیا کرنا ہے, بیکاز اس پیشے میں میں نے اپنے والد کو دیکھا کہ جس طرح کمیونٹی کے اور ہیومینٹی کے سروس دے رہے تھے. سو آئی تھنک سو آئی چوز اٹ بائی چوائس. بائی چوائس. اینڈ لکنگ انٹو مائی فادر. احمد, آپ مجھے یہ بتائیے, سب سے پہلے تو آپ یہ بتائیے ہمیں کہ آپ عید والے دن عیدی کتنی اکٹھی کرتے ہیں بابا سے اور دادا سے؟ صحیح بتانا ہے. Unfortunately, I can't really answer the exact number, but it's a good amount. It's a secret. It's a good amount. اچھا تو احمد یہ بتائیں کہ اب یہ تو ہو گیا عیدی والا معاملہ. ادر دین دیٹ آپ پڑھتے ہیں, کیا کرتے ہیں آپ؟ As of right now, I have exams in May. مائک پاس کرنا. As of right now, I have exams in May, and I'm studying really hard for that. And yeah, so right now it's only studying and nothing else. Nothing else, Not only that studying. تو فرینڈس کہاں پہ گئے آپ کے؟ Friends. کوئی ہابی؟ What do you do, I mean, other than studies? My hobbies are playing basketball with my friends in school. اچھا تو یہ مجھے بتائیں کہ آپ اب بڑے ہو کے کیا بننا چاہتے ہیں؟ کوئی پلان کیا ہے, کوئی سوچا ہے میں نے یہ کرنا ہے, یہ بننا ہے؟ I'm thinking of getting into a business or making my own business company or something. And I could do law, but Don't do it. There's enough of law. Yeah, I don't really want to do law, so I think it's mainly business. And yeah, that's it. Business, that's it. And why business? Business, it's I don't know, I enjoy it. You enjoy it? چلیں اوکے جی. اچھا اب ایک بریک ہے, اس کی جانب بڑھتے ہیں, بریک سے واپس آتے ہیں, ڈسکشن کو مزید آگے بڑھائیں گے. عید کی خصوصی ٹرانسفارمیشن پروگرام ہمارا جاری ہے. لطیف کھوسا صاحب ود دی انٹائر فیملی ود ہز سن اینڈ ود ہز گرینڈ سن موجود ہیں, اور ان سے مزید ابھی میں نے بہت ساری چیزیں پوچھنی ہیں, وہ ان سے پوچھتے ہیں. بریک کی جانب بڑھتے ہیں, بریک سے واپس آتے ہیں اور ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. ٹیک اے بریک.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. ईद की खुसूसी ट्रांसमिशन हमारी जारी है और ईद की इस पुरमसरत मौके पे हम आपकी मुलाकात जो करवा रहे हैं वो खोसा फैमिली से करा रहे हैं. लतीफ़ खोसा साहब और उनके साथ अहमद आयान खोसा साहब बैठे हैं और बलक शेर खोसा साहब बैठे हैं. 3 जनरेशन हमारे साथ खोसा फैमिली की बैठी हैं. खोसा साहब, आप माशाल्लाह आप बड़े अहम और बड़े आला मनसब पर भी रहे, लोग इस हवाले से जानते हैं. ज़ाती ज़िंदगी के बारे में लोग मेरा ख्याल है बहुत ज़्यादा नहीं जानते, जो हमारे खुसूसन व्यूअर्स हैं वो जानना चाहते हैं. ये बताइए कि आपकी फ़ैमिली में कौन कौन है, आप अपनी जो भाभी हैं हमारी, आप उनके बारे में कुछ हमें बताइए. आई मीन अपनी शादी के बारे में कुछ बताइए. देखें, हम तो पब्लिक प्रॉपर्टी होते हैं. हमारे बारे में ये जो आपने कहा कि लोग जानना चाहते हैं, मेरा नहीं ख्याल कि जब भी कोई पॉलिटिक्स में आता है तो कोई भी उसका चीज़ पे ना नहीं होती है. कहते हैं कि किसी को अगर आपने वो उसका किया पाचा करना हो तो सियासत में उसको ले आओ, फिर उसके बाद जो है कि कोई ज़रूरत नहीं है उसकी हिस्ट्री बताने की भी. तो हमारी तो बड़ी क्लियर होती है. ठीक है, देखें, जाहिर है कि पहले हमारे ट्रेडिशनल बहुत ज़्यादा कंसर्वेटिव किस्म का हमारा माहौल होता था. जाहिर है खोसा फैमिली जो है एक बलोच फैमिली है हमारी, और हमारा जो ताल्लुक़ होता है धरती के साथ, ज़मींदारा के साथ, ज़मीन के साथ होता है. और उसमें पहले यही होता था कि जो है अंदर फैमिलीज़ ही के अंदर रिश्ते हों ताकि जो है अपनी आपकी प्रोटेक्ट रहे जायदाद या आपके जो मिल्कियत हैं वो बिखरे ना. तो वो बात ख़त्म हो गई जब हमारा एजुकेशन आई. मेरे वालिद साहब इसके परदादा और उसके दादा वो जो थे, ही वॉज द फर्स्ट ग्रेजुएट इन द खोसा फैमिली. अच्छा. लेकिन उनकी अंग्रेज़ी जो है ग्रेजुएट सिर्फ होते हुए भी वो इतनी एक्सेल करती थी माशाल्लाह कि आज का डबल ग्रेजुएट ट्रिपल ग्रेजुएट भी उसके बराबर नहीं आ सकता. बहुत खूबसूरत उनकी हैंड राइटिंग भी थी, उनकी उर्दू भी बहुत अच्छी थी. और माशाल्लाह वो जब जुल्फ़िकार खोसा साहब के वालिदैन मर्डर हो गए तो मेरे वालिद साहब सरदार साहब खान खोसा वो चीफ़ ऑफ द फैमिली कमांडर भी सरबराह बने. और उस वक्त प्री पार्टीशन के ज़माने में कमांडर को जुडिशल पावर्स भी होती थी, रेवेन्यू पावर्स भी होती थी. और वो सारा जो ट्राइबल बेल्ट हमारी डेरा गाजी खान की खोसा तुमन में उनका जो है पूरा एक लुक आफ्टर भी करते थे अपनी ट्राइब को सारा. तो जो हमारी एजुकेशन आई तो जाहिर है कि एजुकेशनल एक्सेलेंस की तरफ हम आए. तो लाहौर में तालीम हुई हुसैन एंथनीज़ में और गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर, इस तरह. तो फिर वो हमारा जो है काफ़ी फासले हो गए. हमारे फैमिली में एजुकेशन जो है फीमेल में नहीं हुआ करती थी. हमारी फैमिली में है. हमारी सारी बहनें माशाल्लाह डबल ग्रेजुएट्स हैं. क्योंकि मेरे वालिद साहब जो है वो एक एजुकेटेड थे. मेरी वालदा जो है मेरी तो वालदा वो थी, उनका सगे भाई जो थे वो आसिफ खोसा के वालिद थे. तो वो भी पढ़े लिखे थे. और ये हमारी जो विंग है फैमिली की, ये काफ़ी एजुकेशन आई. और हमने हमारी देखा कि हमारी बहनें वो भी डबल ग्रेजुएट, आगे से हमारे बच्चे माशाल्लाह वो भी ग्रेजुएट. तो हमने एजुकेशनल एक्सेलेंस को जो है अपनाया. और हमारी एक फैमिली की विंग में ये मीडियोक्रेसिटी का कॉन्सेप्ट नहीं है. यू हैव टू एक्सेल. आपको जो है वो जाहिर है कि नहीं है कबूल, मीडियोक्रेसिटी कबूल नहीं है. सो हमने तो जान मारी है उस मामले में. जाहिर है फिर फासला जब हो गया तो फिर आपकी मैरिजेस भी आपकी चॉइस की होनी शुरू हो गई. फिर वो मिस मैच हो गया जो फैमिली में हमारी दूसरी विंग ऑफ फैमिली, तो उसमें काफ़ी डिफरेंस आ गया. इसलिए फिर हमारी वो मैरिजेस बाय चॉइस आई. और माशाल्लाह मेरे चारों बेटे जो हैं वो 3 लॉयर्स हैं और चौथा माशाल्लाह डॉक्टर फैसल खोसा, वो भी कॉन्टिनेंट्स 3 कॉन्टिनेंट्स में उसने एक्सेल किया है. और इस वक्त वो वैनकूवर में है. अच्छा. और माशाल्लाह ये उसको इतने कैनेडियन और अमेरिकन अवार्ड्स मिले और यूरोपियन अवार्ड्स मिले. वो भी बहुत अच्छा कर रहा है. एंड इज राइट ऑन टॉप. आपने कभी अपने बच्चों को इन्फ्लुएंस किया कि ये प्रोफेशन में करें, ये ना करें? नहीं. डायरेक्शन दी या नहीं, आपने खुद उनको करने दिया? नहीं, देनी भी नहीं चाहिए. लेट देम. You see,
آپ you can take the horse to the river but you can't make him drink. سو آپ کو اپنی جو ہے نا صلاحیتوں کو بروکار لانے کے لیے آپ کو بچوں کو ان کی چوائس دینا پڑے گی. جو ان کی پسند کی چیز ہے, پیشہ ہے, جو ان کی پسند کی چیز ہے, وہ اسی کو, جس طرح کہہ رہے تھے کہ دوست بھی ہیں, تو دوستی میں آپ کوئی چیز تھرسٹ نہیں کرتے ہو. والدین پیرنٹیج کا آپ ہیجمنی ان پہ تھرسٹ نہیں کرتے ہو. ٹھیک ہے آپ جبری ان کو تو کروا لیں گے کہ اگر آپ نے لاء کروانا ہے یا میڈیکل کروانا ہے یا انجینئرنگ کوانی ہے کروا لیں گے, لیکن اس کا فائدہ نہیں ہے, نہیں ایکسیل نہیں کرے گا. پھر وہ ایک لمٹ تک آ کے جو ہے پھر وہ رک جائے پھر گا, وہ میڈیوکر رہے گا. تو میڈیوکر سٹی ہمیں ایکسیپٹیبل نہیں ہے. بدخشیر کھوسا صاحب, جس طرح ابھی فرمایا آپ کے والد صاحب نے کہ کبھی میں نے انفلوئنس نہیں کیا اور کبھی بھی پش نہیں کیا, اور آپ نے بھی کہا کہ ایسا کبھی ہوا نہیں ہے. آپ میں میری سمجھ کے مطابق یا میری معلومات کے مطابق جو صلاحیت ہیں ان میں ایک وکالت کی یا اس سے جڑی تو ہے, اس کے علاوہ میں نے سنا آپ نعت بہت اچھی پڑھتے ہیں. ہمیں ایک تو نعت سنائیے, اور دوسرا یہ بتائیے کہ یہ آپ کا پیشن ہے آپ کا یا کیا ہے؟ میں پڑھتا نہیں, وہ پڑھاتے ہیں. تو اس کے آپ کے سوال کا یہ جواب دے دیا میں نے. اٹ از بیانڈ مائی کنٹرول. زبردست. میں 2 شعر پیش کر دیتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. زمین و زمان تمہارے لیے, مکین و مکان تمہارے لیے, جنین و جنان تمہارے لیے, بنے دو جان تمہارے لیے, دیہن میں زبان تمہارے لیے, بلک کی زبان تمہارے لیے. بہت خوب جی. جی یہ نہ سمجھیں کہ کھوسے صرف وکیل اچھے ہیں, کھوسے خود کفیل ہے. آپ نے سن لیا ہے. زبردست زبردست. ایک بریک ہے جی, اس بریک کی جانب بڑھتے ہیں, بریک سے واپس آتے ہیں اور ڈسکشن کو یہیں سے جاری رکھتے ہیں. ٹیک اے بریک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. عید کی ہماری خصوصی نشریات پروگرامز کا سلسلہ جاری ہے کیپٹل ٹی وی پہ. ہمارے ساتھ لطیف کھوسا صاحب اور ان کی جو ہے بیٹے موجود ہیں, ان کے گرینڈ سن بھی یہاں پر موجود ہیں, اور انہی کی جانب ہم بڑھتے ہیں. یہ بتائیے گا احمد ایان کہ آپ نے عید کا بھی مجھے بتا دیا, آپ نے اپنی ہابیز کا بھی بتا دیا, آپ نے اپنے مجھے فیوچر پلان کا بھی بتا دیا, آپ نے یہ بتا دیا کہ آپ باسکٹ بال بھی کھیلتے ہیں, اور آپ کنسیڈر کر سکتے ہیں کہ آپ وکیل ہو سکتے ہیں, لاء میں جا سکتے ہیں. یہ بتائیں پولیٹکس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ جو بھی پولیٹکس ملک میں چل رہی, کو دیکھتے ہیں, کوئی دادا کسی سے بات کر رہے ہوں, بابا کسی سے بات کر رہے ہوں, کچھ ٹی وی پہ نظر آ رہا ہو. آئی مین ڈو یو فیل اینی تھنگ فار اٹ؟ So basically with politics, I don't really know much. If I be honest with you, I don't really know much about politics. I know it's kind of a bad thing because my whole family is really. It's a bad thing. I'm not sure if it's a bad thing, but I don't really know anything about politics that much. Plus, I don't really get into it because it's a very controversial topic. Politics is a very controversial topic, so I don't really want to get into it at such a young age. Someone has told you about it, not to speak on it, right? No, it's also I don't want to speak about it as well. It's a very controversial question. Okay. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ ادر دین باسکٹ بال کوئی اور اسپورٹس آپ کو اچھی لگتی ہے؟ نو. Not really. ٹریولنگ اچھی لگتی ہے؟ Yes. کہاں کہاں ٹریول کیا؟ I've been to Canada. I've been to Paris. And I've been to Dubai multiple times. I think 2 or 3 times now. And I've also been to You went Makkah. London also. Yeah, Achha. London. I also went to Saudi Arabia. And
सबसे अच्छा कौन सा लगा? सबसे अच्छा it's probably Canada, I think. अच्छा, Yeah. कनाडा सबसे अच्छा लगा. चलें, गुड. अच्छा खुदा साहब, सर ये फरमाइएगा कि आप माशाल्लाह स्टार्टिंग फ्रॉम डीजी खान, जो मैंने स्टडी किया आपके बारे में, जो मैं जानता हूँ, वकालत का आपने वहाँ से आगाज़ किया, फ्रॉम अ लॉयर, अ यंग लॉयर टू द पोजीशन ऑफ अ गवर्नर, और फिर आप अटॉर्नी के भी, आप अटॉर्नी जनरल भी रहे, और वो भी मैंने आपसे पूछना है कि वो फिर कुछ मसले मसाइल भी हो गए थे 2008 में उस आपकी पोजीशन के हवाले से, और फिर आपने वो छोड़ दिया गालबन. उसके बाद आप एडवाइज़र के तौर पे फ़राइज़ गालबन सर अंजाम देते रहे. हाउ डू यू सी योर एंटायर करियर एंड व्हाट डू यू सजेस्ट टू द यंगस्टर्स लाइक हिम, लाइक एनीवन? Well, I think the youngsters, as you've seen, I mean, they really want to do something, to be something in life, and they feel that probably politics is not something for them. तो ये एक अच्छी बात है, बजाय इसके कि ओवर पॉलिटिक्स हो, हर बंदा पॉलिटिक्स में आए. तो लेट द यंगस्टर्स चूज देयर ओन पाथ एंड पैसेज. तो जहाँ तक मेरा ताल्लुक है, देखिए मेरा तो ये था कि मेरे वालिद ने कहा पुत्र नौकरी नहीं करनी. नौकरी के कंस्ट्रेंट्स हैं, मुझे उन्होंने जो है शुरू से ही फोकस उन्होंने करवा के इंग्लिश से मुझे उर्दू मीडियम में रखा. उन्होंने कहा अंग्रेज़ ने 2 किस्म के सिस्टम यहाँ राइज किए थे इस मुल्क में, एक रूलिंग इलीट के लिए और एक जो है अपना वो इसके लिए स्लेव्स के लिए, यानी अवाम के लिए. वो तो कॉलोनियल थे, जाहिर है कॉलोनियल रूलर्स थे, और हमें तो वो स्लेव्स ही समझते थे ना तब कॉन्ट्री. तो उसने एक इंग्लिश मीडियम रखा, डियर सर फादर फलाना फलाना, वे आँख में आँख डाल के, तो बड़ी प्राइड के साथ आ रहे हैं. वो इंग्लिश मीडियम जो है जिसमें आपने ओ लेवल और ए लेवल कह दें, या उस वक्त सीनियर कैम्ब्रिज और जूनियर कैम्ब्रिज हुआ करता था, बाद में ये ओ लेवल ए लेवल आ गया. तो दूसरा था ये वर्नाकुलर में किबला काबा मोहतरम फलाना फैज़ गंजूर हजूर, मतलब इतना ज़्यादा हैमर करो उसको कि उसको बताओ कि तुम जो है कीड़ा हो और ये बहुत ज़्यादा तुम्हारा जो है फासला है इसके अंदर. तो यू हैव टू ब्लेंड इट, बिकॉज कॉलोनियल सिस्टम से आप निकल के आप एक आज़ाद ममलिकत के लिए आ रहे हो. आपको सारी सोच बदलना है, आपको सारा एजुकेशन करिकुला बदलना है, आपको सिस्टम बदलना है. बदकिस्मती से ये हो नहीं पाया है. हमने इसको जो है अपनी एजुकेशनल सिस्टम में भी नहीं बदला है, हमने कवानीन भी नहीं बदले हैं. ये बहुत बड़ा अलमिया है हमारा. हम आज भी 1800 कुछ के कानून लेके चल रहे हैं, 1908 के कानून लेके चल रहे हैं. आप अपने सारे वो देख लीजिएगा, उसमें हमने पैच वर्क्स किए, पैच वर्क्स कभी काम नहीं किया करते हैं. हमने सब्सटैंशियल जस्टिस को किल करके हमने प्रोसीजरल रैंगलिंग्स में उलझा के रख दिए. अब ये क्या हो रहा है यहाँ आप देखें कि पंजाब में क्या हुआ, मरकज़ में क्या हुआ, कि आप देखें कि किस तरह से ऑब्स्ट्रक्टिव हुआ, और उसमें जो है रखने निकाले गए कि किस तरह से हमने ओथ नहीं देना है, किस तरह से हमने आइन को जो है हमने साइड ट्रैक करके हमने जो है एक रास्ते निकालने हैं. तो ये दीजा प्रोसीजरल रैंगलिंग जिसमें उलझा के आपने सारी चीज़ को कन्फ्यूजन की, और उस कन्फ्यूजन के नतीजे में सिर्फ ये नहीं कि आपने उधर उलझाव किया, आपने ज़हनी खलफशार अवाम के अंदर भी पैदा कर. तो सर ये तो इवेंचुअली सोसाइटी को और जितनी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, जितने इंस्टीट्यूशन हैं, उन सबको नुकसान पहुंचा रहा है. मेरी तो ये समझ है पहुंचा रहा है. लेकिन देखिए ना, यही है आज़ादी सिर्फ ये नहीं होती है कि आप आज़ाद कॉलोनियल आपने अंग्रेज़ को भगा के बाहर फेंक दिया. आपको ये सारा निज़ाम भी बाहर फेंकना चाहिए था. आपको सारा निज़ाम तब्दील करने की, आपकी फ़िक्री सोच सलाहियतें जो है आपने बरूए कार लानी थी. आपने अपनी उन अज़मत ऊला को जो आपके मुसलमानों की थी, उनको आपने दोबारा उजागर करके आपने इनकलकेट करना था कि हम तिब में भी जो है हम नंबर 1 थे, हम अलजबरा ज्योमेट्री में नंबर 1 थे, हम फल्कियात में नंबर 1 थे. हम दुनिया की किसी चीज़ में आप देख लें, मुसलमान ने वो का मुकाम ज़रा देखें, अबू सीना से लेकर और आप सारा. और हम अब क्या हुआ है कि अब हम मूजिद नहीं है, मुजावर बन के रह गए. अब मूजिद कोई और है जिसने तजस्सुस किया, जिसने रहे. और हमारा एजुकेशनल सिस्टम भी बदकिस्मती से 3 टियर्स पर मुतहारिब चल रहा है. एक इंग्लिश मीडियम चल रहा है, ए लेवल ओ लेवल, वो जो है बिल्कुल एक इलीट क्लास को जो है वो कैटर करता है. दूसरा हमारा पब्लिक एजुकेशनल सिस्टम है, वो बिल्कुल एक दूसरे से मुतहारिब जा रहा है. तीसरा हमारा मदरसे से जो तलबा निकल रहे हैं वो बिल्कुल एक डिफरेंट टियर पे चल रहे हैं. तो हम
یہ ہمارا مستقبل کا ڈھانچہ ہے. میں جب گورنر تھا تو میں نے بڑی کوشش کی کہ اس میں ہم آہنگی پیدا کی جائے. مجھے یاد ہے اس وقت خبریں آتی تھیں آپ کی بہت سارے چانسلرس کے ساتھ یونیورسٹیز کے ملاقاتیں ہوتی تھیں. ایسا ہی ہے, میں نے کہا تھا جاؤ جا کے انٹرنیشنل بیکلریٹ سسٹم کو اسٹڈی کرو. نالج بیسڈ ایرا ہے, اس میں ہمیں نالج بیسڈ ایرا میں ہمیں ایک صرف جاب سیکرز پیدا نہیں کرنے ہیں. آپ, میں نے کہا جاب سیکرز پروڈیوس کر رہے ہو جو ڈگریاں لے کر نوکریاں ڈھونڈتے پھریں گے. اینڈ یو نیڈ 36 ملین جابز ان the next 10 years. اور وہ جو ہے ان کو, چونکہ آپ کی آبادی کی ریشو جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے 60-70% جو ہے لوگ 30 سال سے کم عمر کے ہیں. آپ کے پاس بہت بڑی ایک ہیومن ریسورس ہے, پاورفل, اسٹرانگ, انرجیٹک, پیٹریوٹک, لیکن آپ ان کو کنسٹرکٹیو اور پازیٹیو نیشن بلڈنگ میں, قومی تعمیر میں ان کو دھارے میں لے کر آئیں. آخری سوال سر آپ سے, چونکہ جو آپ بات کر رہے ہیں اس بات کا لارجلی تعلق میرٹ سے ہے. آپ ماشاءاللہ وکیل, بلکہ بہت سارے جو ہے وہ کام آپ کر چکے ہیں, بہت بڑے بڑے منصب پہ رہ چکے ہیں. بینگ اے لائر آپ نے بہت بڑی بڑی شخصیات کی بھی وکالت کی, بی بی شہید کے بھی آپ وکیل رہے. میں آپ سے جاننا ہی چاہتا ہوں, آپ زرداری صاحب کو بڑی قریب سے جانتے ہیں, زرداری صاحب اور بی بی شہید دونوں میں میرٹ کی زیادہ پاسداری کون کرتا تھا؟ دیکھیں اس میں تو دوسری رائے ہو نہیں سکتی ہے کہ جو رانی شہید بے نظیر بھٹو کا مقام تھا, شہید ذوالفقار علی بھٹو کو تو 4 سال کے 5 سال ملے, بی بی شہید نے تو اپنی جو ہے 25-26 سال کی سیاست میں صرف 4 سال اقتدار ملا. باقی تو بی بی نے اپوزیشن میں کی, جیلیں کاٹیں اور جیلوں کے باہر بیٹھ کر بچوں کی اور خامند کی جو ہے انتظار کرتی تھیں پیشیوں میں. سو جہاں تک تعلق ہے کمپیریزن نہیں ہو سکتا, لیکن جو محترم آصف علی زرداری صاحب کا حوصلہ, صبر, ان کی ایک جو ہے اپنی جو بصیرت ہے, وہ آج کے جو سیاستدان ہیں ان کے معروضی حالات کے مطابق وہ نباز ہیں, وہ ہر چیز کو سمجھتے ہیں. دونوں میں چوز کس کو کریں گے سر آپ میرٹ پر؟ وچ ون لیڈز وہ دی تو ادر بے ون؟ نظیر بھٹو کو, وہ نو ادر مین. ہاں obviously. ٹھیک ہے سر. ملک شیر صاحب یہ فرمائیے گا کہ آپ نے یہاں پر بھی کام کیا اور کر رہے ہیں, آپ نے پاکستان سے بھی باہر کام کیا اور کر رہے ہیں, اور آپ نے دونوں سوسائٹیز کو ظاہر قریب سے دیکھا اور دیکھ رہے ہیں, اور آپ ایک قانون دان اور بہت سارے فرائض سر انجام دینے والے کے صاحبزادے بھی ہیں. بینگ این آبزرور آف دا سوسائٹی اینڈ اے پروفیشنل, آپ کیا سجیسٹ کرتے ہیں ہماری ینگ جنریشن کو, کیا ایڈوائز دیتے ہیں ہماری ینگ جنریشن کو, واٹ دے شوڈ ڈو وائل ڈوئنگ ان دیئر لائفس؟ آئی تھنک سو ایجوکیشن جو ہے اس کو چھوڑیں مت. اور نمبر 2, وی آر بورن فار ون پرپز, اینی ون, ٹو سرو دا ہیومینٹی, ٹو بی کلوزر ٹو گاڈ, اینڈ دیٹس دا اونلی وے. ایک دوسرے کی ہیلپ آؤٹ کریں, ایک دوسرے کی مدد کریں, چاہے آپ مورلی کر سکیں, آپ ریلیجیسلی کر سکیں, ایتھیکلی کر سکیں, مانیٹری وائز کر سکیں, جس حالت میں جس کیپیسٹی میں کر سکیں, اچھا گائیڈ کریں. نیشنز تبھی بنتی ہیں جب ایک دوسرے کو آپ بغیر جانے پہچانے, بغیر ذات پات کے, بغیر رشتہ داری کے آپ اس کو پل آن کرتے ہیں اور اس کو ساتھ لے کے چلتے ہیں. سو آئی تھنک سو دیٹس واٹ وی شوڈ ڈو. لوگوں کے عیبوں کو بھول جائیں اور ان کی درستگی کرتے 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 اپنی زندگی کو سرو کرتے ہیں. بہت شکریہ جی, تھینک یو ویری مچ. بلک شیر کھوسا صاحب, احمد ایان کھوسا صاحب اور لطیف کھوسا صاحب, تینوں کا بہت شکریہ. ہماری آج کی ٹرانسمیشن, ہمارا آج کا پروگرام جو ہے وہ یہیں پہ اختتام پذیر ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ تک مزید جو ہے ایسے ہی پروگرام جو ہے وہ پہنچتے رہیں گے. بہت شکریہ جی آپ سب کا, آپ ناظرین کا بھی بہت شکریہ. انشاءاللہ آپ تک یوں ہی ہم مزید پروگرام لاتے رہیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.